اسلام علیکم دوستو گولڈ یعنی سونے کے بارے میں تازہ ترین معلومات لے کر آپ بھائی کی خدمت میں حاضر ہوں. آج 31 مئی 2021 اور پیر کا دن ہے. آج عالمی مارکیٹ میں سونے کی قیمت 1904 ڈالر پی اونس ہے. عالمی مارکیٹ میں سونے کی خرید و فروخت اونس میں ہوتی ہے. ایک اونس میں 31 گرام اور 100 ملی ہوتے ہیں, جبکہ مقامی گولڈ مارکیٹ میں سونے کی خرید و فروخت تولہ میں ہوتی ہے. ایک تولہ میں 11 گرام اور 664 ملی ہوتے ہیں. تو آج کے حوالے سے سونے کا تازہ ترین ریٹ کیا چل رہا ہے اور کون سے کیرٹ والا سونا آج کتنے کا ملے گا, یہ ہم دیکھنے والے ہیں اس ویڈیو میں. تو آئیے ویڈیو کا آغاز کرتے ہیں. اچھا دوستو, تو آج کے حوالے سے سونے کے تازہ ریٹس کچھ اس طرح سے ہیں. 24 کیرٹ والا 1 گرام سونے کی قیمت 229 ریال اور 54 حلالہ ہے, جبکہ 24 کیرٹ والا 1 تولہ سونا آج 2677 ریال اور 41 حلالہ چل رہا ہے. اگر 1 تولہ کی وزن کی جائے تو 1 تولہ 11 گرام اور 664 ملی کے برابر ہوتا ہے. اس کے علاوہ ہم بات کرنے والے ہیں 22 کیرٹ والا سونے کے بارے میں. تو 22 کیرٹ والا 1 گرام سونے کی قیمت 210 ریال اور 41 حلالہ ہے, جبکہ 22 کیرٹ والا 1 تولہ سونا آج 2454 ریال اور 29 حلالہ کا مل رہا ہے. اس کے علاوہ باری آتی ہے 21 کیرٹ والا سونے کی. تو آج 21 کیرٹ والا 1 گرام سونے کی قیمت 200 ریال اور 85 حلالہ ہے, جبکہ 21 کیرٹ والا 1 تولہ سونا آج 2342 ریال اور 73 حلالہ چل رہا ہے. اس طرح ہم بات کرنے والے ہیں 18 کیرٹ والا سونے کے بارے میں. تو 18 کیرٹ والا 1 گرام سونے کی قیمت 172 ریال اور 16 حلالہ ہے, جبکہ 18 کیرٹ والا 1 تولہ سونا آج 2008 ریال اور 6 حلالہ کا مل رہا ہے. تو دوستو, اب ہم بات کرنے والے ہیں عالمی مارکیٹ میں اور سعودی عرب کی لوکل گولڈ مارکیٹ میں سلور یعنی چاندی کے ریٹس کے بارے میں. تو آج عالمی مارکیٹ میں 1 اونس سلور یعنی چاندی کی قیمت 27 ڈالر اور 94 سینٹ. اس طرح سعودی عرب کی لوکل گولڈ مارکیٹ میں 1 تولہ چاندی یعنی سلور کی قیمت آج 39 ریال اور 29 حلالہ